बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इसमाइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, हमारे यहाँ पंजाब में आपने एक ख़ास रवायत देखी होगी कि जब यहाँ कुत्तों की लड़ाई होती है ना, तो जिस कुत्ते को लड़ाना हो ना उसको कौड़ा करते हैं। कौड़ा करने का मतलब ये होता है कि कुत्ते को कुछ दिनों के लिए भूखा रखा जाता है, उसकी ग़िज़ा कम कर दी जाती है, रूटीन की जो उसको चीज़ें देते हैं ना, और उसको जो खाना दिया जाता है उसमें ना ज़्यादातर ये तलखी होती है, ताकि जब ये और उसको फिर उसके मुंह पे बांध कर ना, छिक्कू आंखों पे बांध के, तो उसको लेके जाते हैं उस मैदान में जहाँ कुत्ते के साथ उसने लड़ना है। जैसे छोड़ते हैं दोनों कुत्ते, भूखे और वो होते हैं, कोड़े हुए होते हैं, वो एक दूसरे पे लपकते हैं और दूसरे को फिर झंझोड़ते हुए मोड़ते हैं और बात का फिर बड़ा तबाहकुन मंजर होता है। अर्ज़ ये है कि इंडिया जो है ना, इसकी हालत अब ये कौड़े कुत्ते वाली हो गई है, क्योंकि एक अरसे से सफारती सतह पर वो मुसलसल नाकाम हो रहा है। जहाँ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुहिम चलाता है वो नाकाम हो जाती है। कुछ अल्लाह की मेहरबानी होती है, हम तो हमारी खैर बेपनाह नालायकी हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं एक बात आपको बहुत शुरू से कह रहा हूँ, देखिए, बार बार मैं इतनी मरतबा में हाइब्रिड वार, मेरा ख्याल अब तो आपके कान भी पक गए होंगे मुझसे बात सुनते सुनते, फिफ्थ जनरेशन वार, सिक्स जनरेशन वार। मुझे भी बड़ी तकलीफ़ होती है, लेकिन मैं जैसे आपको कहता था कि ये जो इसने मुहिम शुरू की थी ना, पीडीएम ने, जो इन्होंने गुजरांवाला से शुरू की थी, उसमें जो ज़ुबान ख़ास तौर से मियाँ साहब ने इस्तेमाल, जिसका शाखसाना ये है कि शायद ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे मियाँ शहबाज शरीफ अब इनसे अलग हो जाएंगे, जो अब तक की इतलात हैं और आपने आपने सुन भी जान भी ली होंगी। नाज़रीन कराम, बात यह है कि ये जो इलेक्शन हुआ है ना अभी, और आज़ाद कश्मीर वाला, इसमें जो तकरीरें हुई थी, मैं हर दफ़ा ये कहता था कि खुदा के लिए इसका नोटिस लें। ये एंटी स्टेट इलेक्शन हो रहे हैं, ये एंटी गवर्नमेंट नहीं हो रहा है, ये कंपेन एंटी गवर्नमेंट नहीं है, एंटी स्टेट है। और ये औरत जो है ना, ये कुछ ना कुछ करके रहेगी इस मुल्क का। ये तबाह बर्बाद हो चुके हैं, इनकी टके की ज़िंदगी नहीं, लंदन में कुत्ते जैसी ज़िंदगी है, घर से बाहर नहीं निकल सकते, होटल में नहीं बैठ सकते, सैर करने के लिए हाइड पार्क में नहीं जा सकते, कहीं भी ये अपनी शक्ल नहीं दिखा सकते। इसमें मुझे बड़ा अच्छा एक कॉलम अब 2-4 दिन पहले उसने जावेद चौधरी ने लिखा था इनको, कि जिसमें कहा था कि अगर आप अपनी अपनी चाहते हैं ना, सियासी बका चाहते हैं, तो आप वापस आएँ, और जो लोग आपसे आने से इनकार करते हैं ना, आपके ख़ानदान के, उनको आग कर दें। नहीं तो यही होगा आपके साथ, लोग इसी तरह आपको ज़लील करते रहेंगे। और इतनी ज़िल्लत के साथ अगर आपको ये दौलत जो है, ये शान व शौकत जो मंजूर है, तो आपकी मर्ज़ी, आपने घाटे का सौदा किया है या वादे का सौदा किया है, आप जानते होंगे। जो जो इन लोगों ने, और फ़ारूक हैदर जैसे पागल ने जो जो बकवास की थी, आज वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ जो है ना, वो कल इंडियन फॉरेन अफेयर्स के स्पोक्समैन मिस्टर अरिंदम बागची ने दोहरा दी है। जी, जब गीदड़ की मौत आए ना, तो वो फिर शहर की तरफ भागता है। मुझे लगता है कि अब इनका वक्त आ गया है। बहुत अवॉइड किया था पाकिस्तान ने कि टले रहे, लेकिन ये अब टलते नहीं हैं। इतनी बेहुदा उसने बात किया कि मेरा ख्याल है आप सुनते ही फ़ौरन आपका हाथ जूते की तरफ जाएगा। इसने जनाब अरिंडम बागची ने, फॉरेन अफेयर्स जो स्पोक्समैन है इंडिया, उसने कहा है जी कि पाकिस्तान फौरी तौर पे जो ऑक्यूपाइड इलाके हैं ना, जो पाकिस्तान ने गैर कानूनी तौर पे, पाकिस्तान और चीन दोनों ने कब्ज़ा किए हुए हैं, इनको खाली करें। जहाँ, क्योंकि इस इलाके में पाकिस्तान ने कब्ज़ा किया हुआ है, और यहीं पर पाकिस्तान, वो जो चीन का जो ना सी पैक बन रहा है, तो ये इन्होंने कब्ज़ा इसलिए किया था कि यहाँ से ये बात का मंसूबा चीन का ये था। तो अब इसने पाकिस्तान और चीन को वार्निंग दी है कि अच्छा, इन इलाकों में, तो आपको कुछ मार्ज कर दूँ, इन इलाकों में जो चीन के एरिया में लद्दाख और कश्मीर का हिस्सा आता है वो भी शामिल है, जिस पे चीन इस वक्त काबज़ है। काबज़ क्या, उसका हिस्सा है, और आज़ाद कश्मीर भी इसमें आता है। उसने कहा ये खाली करे, और उसने ये कहा कि पाकिस्तान ने जो अभी इलेक्शन करवाया है ना इसमें, आज़ाद कश्मीर ने,
یہ تو کاسمیٹک ایکسرسائز تھی، الیکشن ایک کاسمیٹک ایکسرسائز تھی۔ پاکستان کی ساری اپوزیشن ہمارے ساتھ ہے، آزاد کشمیر کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، اور اس نے اس میں بطور خاص سابق جو وزیر اعظم ہیں یہ فاروق حیدر، جو اس نے بک بک کی ہے، جو اس نے یہ بھونکا ہے، اس نے اس کا بطور خاص نام لیے بغیر حوالہ دیا ہے کہ وہ لوگ تو ہمارے ساتھ ملنا چاہتے ہیں، اور اسماعیل وہ جو تھا گجر اس کا بھی حوالہ دیا، مطلب نام نہیں لیے، اس نے حوالے دیے کہ دیکھیے وہاں لوگ یہ کہتے ہیں، دیکھیے وہاں یہ نعرے لگ رہے ہیں، دیکھیے وہاں وہ نعرے لگ رہے ہیں۔ اور پاکستان نے اس علاقے پر یعنی جو کلیم ہم مقبوضہ کشمیر کے متعلق کرتے ہیں نا، اس سے ہزار گنا زیادہ سخت زبان میں اور بدتمیزی کرتے ہوئے اس نے یہ کلیم کیا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ یہ علاقے خالی کرو، نہیں تو بزور ہم یہ علاقے پہ واپس لے لیں گے، اور یہاں پہ کبھی بھی ہم میں بننے نہیں دیں گے سی پیک۔ یعنی یہ سیدھی سیدھی وارننگ ہے، سیدھی سیدھی کہ جنگ کی دھمکی ہے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب یہ لوگ جو ہیں نا، یہ جو ہے لداخ اور کشمیر دونوں میں، یعنی چین اور پاکستان دونوں کے ساتھ بیک وقت کوئی چھوٹی موٹی ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو خاصی انگلی جو ہے نا وہ دی ہوئی ہے اس نے، امریکہ نے ان کو اسلحہ بے پناہ دیا ہوا ہے، بہت ساری رعایتیں دی ہیں، اور ان کو یہ یقین دلایا ہے کہ اس علاقے کے چودھری تم ہو، تم کرو یہ۔ اور پاکستان کا موقف یہ ہے کہ جس گفتگو میں انڈیا شامل ہوگا نا افغانستان کی، اس میں ہم نہیں آئیں گے، کیونکہ انڈیا کا کوئی تعلق نہیں ہے افغانستان سے۔ انڈیا کو کس نے رائٹ دیا ہے کہ افغانستان کے حوالے سے ہونے والی کسی بھی میٹنگ میں شرکت کرے یا اس حوالے سے کوئی بات چیت کرے؟ اس کا کیا جواز بنتا ہے؟ تو یہ پاکستان کی دھمکی ہے، پاکستان کی وارننگ ہے جو ہمارے۔ اور پرائم منسٹر کی اگر آپ کل کی تقریر دیکھیں تو اس نے صاف کہا ہے کہ حالات جو ہے نا وہ ایک جنگ کی طرف جا رہے ہیں جو ہم پہ مسلط کی جائے گی، اور وہ جنگ اس بیان کے بعد، یہ باغچی جو ہے نا ارندم باغچی، اس کے بیان کے بعد تو مجھے لگتا ہے کہ جنگ ہم پر مسلط کر ہی دی گئی ہے۔ ناظرین کرام، ہم نے آج تک پاکستان نے جو بھی پالیسی اپنائی ہے یہاں انڈیا کے خلاف یا جو کچھ ہے، میرے خیال سے اس میں ہمارے جو ہماری جو اپنی حکومت ہوتی ہے اس سے زیادہ رول جو ہے نا جو ادھر ادھر کے ٹٹو پھٹو ان کا ہوتا ہے۔ دیکھیے اب میں آپ کو یہ بات کیسے بتاؤں، یہ جتنے انہوں نے مثلا اس نے عجیب بات یہ ارندم باغچی نے یہ کہی، اس نے کہا کہ جی ہم جا رہے ہیں پوری دنیا میں، اور ہم انہیں کہیں گے کہ جی اسٹیٹس کو جو ہے نا اس کو ختم کریں۔ یعنی اسٹیٹس کو ختم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پاکستان کے پاس جو آزاد کشمیر ہے اور چین کے پاس جو لداخ ہے وہ ہمارا حصہ واپس لے کے دو۔ یعنی وہ کہنا الٹے بانس بریلی کو، یہ لوگ اب یہ کر رہے ہیں کہ بجائے اس کو یہ اپنے دانش میں اپنی اگریسو پالیسی سمجھ رہے ہوں گے نا، کہ بجائے اس کے کہ پاکستان کشمیر کے حوالے سے کوئی بات کرے تو ہم ہی جو ہے نا وہ کرنے جو اسٹریٹجی ہے ان کی ہندوتوا کی۔ لیکن ناظرین کرام، یہ بزرگوں کی باتیں ہیں، مجھے ایسے لگتا ہے کہ اب غزوہ ہند اور ہندوتوا کا ٹکراؤ جو ہے وہ ہو گیا ہے، اور جلدی اس سلسلے میں آپ کو کوئی بڑی خبر زیادہ دور نہیں مجھے لگتا ہے کہ اگست ستمبر کے تک جو صورتحال جس طرح کی یہ بنا رہے ہیں، کر رہے ہیں، جیسی اس بندے نے باتیں کی ہیں، جو اس نے وہاں پریس کانفرنس کی ہے، اس کے حوالے سے لگتا ہے کہ اب وہ گھڑی اب آ گئی ہے جو اس خطے کی ورسٹ ترین بدترین صورتحال جو ہے اس میں پیدا ہوگی۔ پاکستان انڈیا سے جنگ کرے گا؟ پاکستان انڈیا سے جنگ چاہتا ہے؟ ہرگز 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 نہیں۔ پاکستان کی اس وقت بہترین پالیسی یہ ہے کہ نہ تو افغانستان کی جنگ کو پاکستان میں آنے دے، نہ پاکستان سے کوئی لڑائی جو ہے افغانستان میں انڈیا میں جانے دے، اور نہ کسی ملک کو اتنی اجازت دے کہ وہ پاکستان پہ حملہ کرے۔ اگر پاکستانی فوج ادھر انگیج ہوتی ہے تو آپ یقین کیجئے کہ ایک بہت بڑا جو منصوبہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، جس کو ہم گریٹ گیم کہتے ہیں عموماً، اس پہ عمل شروع ہو جائے گا، اور وہ منصوبہ جو ہے اس کا ایک حصہ انہوں نے بار بار ہمیں بتا دیا ہے۔ یہ جو ابھی اس نے وارننگ دی تھی نور مسعود ولی نے
کہ میں میرے ساتھ 20,000 میری فوج ہے تو میں قبائل پہ قبضہ کر لوں گا، اور یہ ایک یعنی افغانستان اور پاکستان کے درمیان ایک اسٹیٹ بنانے کا انہوں نے اشارہ دیا ہے۔ انہوں نے افغانستان کی بلکنائزیشن تو کرنی ہے، یہ تو طے شدہ بات ہے، لیکن اس میں پاکستان کا بھی کوئی حصہ شامل کریں گے، یہ میرے لیے بڑی چونکا دینے والی بات ہے۔ بہرحال میں نے ابھی آپ کو یہ ابتدائی باتیں بتائی ہیں، ریفرنس بھی موجود ہے تو آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو میرے خیال سے اب بہت ضروری ہو گیا ہے کہ جتنی اینٹی اسٹیٹ قوتیں ہیں پاکستان میں، حکومت ان پہ ہاتھ ڈالے، ورنہ تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، آپ کا شکریہ۔